السلام علیکم دوستو، ہم آپ کو افسوسناک خبر سے آگاہ کرنے جا رہے ہیں کہ تحریک انصاف کے ایم این اے سردار جعفر خان لگاری آج 31 دسمبر 2022 میں انتقال کر گئے ہیں۔ تو ناظرین، ہم آپ کو اس کے بارے میں مزید بتاتے چلیں کہ یہ 23 جون 1941 میں کوٹ جانو ڈسٹرکٹ راجن پور میں پیدا ہوئے تھے۔ دوستو، انہوں نے اپنا بچپن آبائی گاؤں کوٹ جانو ڈسٹرکٹ راجن پور میں گزارا ہے، اور جوان ہونے کے بعد ان کی شادی ایک پٹھانی لڑکی مینا احسان لگاری کے ساتھ اس کی شادی کر دی گئی تھی، اور یہ کچھ زمینوں پر قبضہ کرتے اور کچھ سرکار سے زمینیں لیتے لیتے یہ امیر ہو گئے تھے، اور کچھ غصہ بعد انہوں نے پولیٹیکس جوائن کر لی اور مسلم لیگ میں جوائن ہو گئے۔ 2013 میں ان کو مسلم لیگ نون سے کامیابی حاصل ہوئی۔ کچھ عرصہ بعد انہوں نے مسلم لیگ کو چھوڑ کر تحریک انصاف میں شامل ہو گئے تھے۔ تو انہوں نے تحریک انصاف میں محنت سے، لگن سے کام کیا اور روڈ بنوائے۔ تو ناظرین، انہوں نے تحریک انصاف کے ساتھ قائم رہے اور ایمانداری کے ساتھ اس پارٹی میں انہوں نے کام کیا ہے۔ اور تو ناظرین، ابھی تک بھی یہ تحریک انصاف میں تھے، اور آج 31 دسمبر 2022 میں ان کا انتقال ہو چکا ہے۔ اس کی عمر کا اندازہ آپ خود لگا سکتے ہیں کہ 1941 سے لے کر 2022 تک ان کی عمر کیا بنتی ہے، اور مینا احسان لگاری نے اس کا بھرپور ساتھ دیا ہے۔ اور تو ناظرین، ہمارے پورے ملک کو افسوس ہے کہ ہم سب افسوس منا رہے ہیں کہ سردار جعفر خان لگاری اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں۔ تمام دوستوں سے اپیل ہے کہ اس کی بخشش کے لیے دعائیں خیر کریں، اور اللہ تعالیٰ ان کو جنت اور فردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے۔ آمین ثم آمین۔ دوستو، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل شاید موویز کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آگے آپ کو انفارمیشن ویڈیو ٹائم پر ملتی رہیں۔